औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, दोस्तों, बुजुर्गों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज की वीडियो का बयान है नबी के ज़ख्मों में कीड़े पड़ गए। हज़रत अय्यूब जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 326 पर सही बुखारी नज़्तुल कारी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का ज़माना पाया। आप मालदार थे, यानी कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम मालदार थे और अमीरों में शुमार होता था। आपके पास सिर्फ 500 जोड़ी बैलों की थी और बागात, बकरियां, जानवर, बहुत कुछ था। आप अमीर थे। 500 आपके गुलाम थे, यानी कि जोड़ा मियाँ बीवी जोड़ा जोड़ा 500 गुलाम थे और आपके 13 बेटे थे। अब आप आज़माइश में हो गए। अल्लाह पाक ने आज़माइश ली। वो जो बैल थे वो मर गए, आपके बेटे थे वो भी मर गए, आपका सारा कुनबा हलाक हो गया, आपका सब कुछ ख़त्म हो गया। वो जानवर, दरख्त, फसल, हर चीज़ आज़माइश में पड़ गया। आज़माइश शुरू हो गई, हर चीज़। आपको किसी ने बताया कि आपको सब कुछ ख़त्म हो गया, आपकी औलाद भी मर गई सिवाय बीवी के। आपने अर्ज़ की अल्लाह का माल था, अल्लाह ने ले लिया। अब आपके जिस्म पर अय्यूब अलैहिस्सलाम नबी थे, नबी अलैहिस्सलाम के जिस्म पर उबाले समझते ना, उबाले उगाए सारे जिस्म पर। अब उनमें खाज होती, खुजली होती, आप नाखूनों से खुरचते, हत्ता कि आपके नाखून भी ख़त्म हो गए। जिन नाखूनों से आप खुजली करते थे नाखून भी ख़त्म, गिर गए। आप मोटे टाटों से करते फिर भी चैन ना आता। आपने ठीकरों से खुरचना शुरू कर दिया, सिर्फ दिल और ज़बान बाकी थे। जब पिछला पैर होता ना तो अय्यूब अलैहिस्सलाम जब अल्लाह की इबादत करते ना, और जब पिछला पैर, और आप फरमाते हो मेरे नबी तेरा क्या हाल है, सुना, खुजली होती और कीड़े पड़े हुए थे। अल्लाह पाक, या अल्लाह तेरा शुक्र है, मेरे दिल और मेरी ज़बान को सलामत रखना ताकि मैं तेरी इबादत करता रहूँ। या अल्लाह तेरा शुक्र है मज़े में। अब अय्यूब अलैहिस्सलाम ने ठिकरों से खुरक खुरक करना जिस्म ही ख़त्म कर दिया। आपकी वो हड्डियाँ या पट्टे रह गए और ज़ख्मों में कीड़े पड़ गए। वही लोग जो आपके दर से खाते थे, उन लोगों ने उठाकर खोरे के ऊपर डाल दिया, यानी कि बस्ती के बाहर डाल दिया कि इससे बू आती है, क्योंकि आपके जिस्म ख़त्म हो चुका था, कीड़े पड़ चुके थे। कीड़े सुरबड़ ज़ख्मों में करते थे और ज़ाहिरी गाला जब मांस ना रहे तो खून नज़र आए, तो ऐसी चीज़ नज़र आए। वो बस्ती वालों ने उठा के उसे न बस्ती से बाहर खोरा ये कहते हैं जहाँ ये आप गंद बंद गिरते हैं, खोरे में डाल दिया। अब सब कुछ तो हलाक हो चुका था, सब कुछ ख़त्म हो चुका था। सिर्फ आपकी बीवी आपकी खिदमत के लिए रोटी शोटी लेकर जाती। आपकी बीवी कहने लगी, ए अल्लाह के बंदे, तू अल्लाह का नबी है, ए अय्यूब अल्लाह से दुआ करके तुझे सेहत दे। आपने फरमाया कि जब हम खा पी रहे थे, कितने साल अय्याश में रहे? आपने अर्ज़ की 80 साल। आपने फरमाया अभी आज़माइश शुरू हुई, अभी मुझे शर्म आती है कि मैं चंगे वक़्त, अच्छे वक़्त में 80 साल रहा और इससे पहले मैं अल्लाह से दुआ करूं। हालांकि हालत ये हो चुकी थी कि बस्ती वालों ने उठाकर बस्ती से बाहर रख दिया, खोरे के ऊपर डाल आए कि बू आती है।
آپ جب پچھلا پیر ہوتا نا اور کیڑے سربڑ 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 کرتے جسم میں اور کھجلی مچتی اور آپ اللہ کا ذکر کرتے کہ رب کی طرف سے میرے نبی اے ایوب علیہ السلام پتا تیرا حال کیا ہے؟ سبحان اللہ، ایوب علیہ السلام عرض کرتے یا اللہ میرے دل اور میری زبان کو سلامت رکھنا تاکہ میں تیرا ذکر کرتا ہوں۔ یا اللہ شکر ہے اس تڑپ کے اندر اگر کوئی اور ہوتا تو پہلے رگڑنے لگ جاتا یا اللہ میں پھنس گیا، یا اللہ مجھے شفا دے۔ اب ایک دن ایسے ہوا کہ آپ کی اہلیہ جا رہی تھی، راستے میں شیطان مل گیا۔ شیطان کہنے لگا کہ تو ایسے کر کہ یہ بکری کا بچہ لے جا میرے سے اور ایوب علیہ السلام کو کہنا کہ یہ میرا نام لے کر ذبح کر دے، میرے نام پر اسے ذبح کر دے، اسے شفا ہو جائے گی۔ وہ عورت ذات تھی، وہ مغالطے میں شیطان کے آ گئی، اس نے بکری کا بچہ لے لیا۔ جب ایوب علیہ السلام سے اس نے یہ بات کی نا کہ مجھے راستے میں ایک بندہ ملا تھا، اس نے کہا کہ شیطان ملا تھا، سیدھی اس نے کہا کہ میں شیطان ہوں، اس نے آرڈر نہیں رکھی۔ اور بیوی کہنے لگی ایوب علیہ السلام کو بھی شیطان ملا تھا، وہ کہتا ہے کہ میرے نام لے کر یہ بکری کا بچہ ذبح کر دے اور تجھے شفا ہو جائے گی۔ اب ایوب علیہ السلام نے کہا چلی جا ادھر سے، تم بھی چلی جا، اگر اللہ نے مجھے شفا دی تو میں تجھے اس بات پر 100 کوڑے ماروں گا۔ اب بیوی کو بھی بکھا دیا، بیوی کو بھی کہا آئندہ نہ آنا۔ اب کلے رہ گئے۔ پھر ایوب علیہ السلام نے دعا کی یا اللہ اس شیطان نے مجھے بڑی تکلیف دی ہے، اس شیطان نے کہا کہ اگر اسے شفا تب ہوگی جب یہ بکری کا بچہ اگر میرے نام پر ذبح کر دے۔ یا اللہ اب شیطان بیچ میں آ گیا ہے، شیطان نے مجھے اس بات کی تکلیف، یا اللہ مجھے اب شفا دے دے۔ رب نے فرمایا پھر میرے نبی مار اپنے پیر کو زمین پہ، زمین پر مارا، چشمہ جاری ہوگا۔ اب رب نے یہاں 2 روایتیں ہیں کہ فرشتے نے چشمہ جاری کیا، ایک روایت ہے کہ آپ نے خود ایڈی ماری اور چشمہ جاری ہو گیا، ایک ہے کہ رب کے حکم سے خود چشمہ جاری ہو گیا۔ اور اللہ پاک نے فرمایا اے میں ایوب علیہ السلام نہا لے، اسے آپ نہائے، آپ صحت یاب، آپ کا جسم بالکل ٹھیک ہوگا، کیڑے میڑے سب ختم۔ پھر آگے ایک اور چشمہ پیدا کیا، پھر رب نے فرمایا اس میں غسل کر، آپ کا حسن سب کچھ آ جائے گا۔ رب نے فرمایا جتنا تجھ سے مال لیا تھا، جتنا تیرا مال ہلاک ہوا، اب ہم اس سے ڈبل آپ کو دیں گے۔ اگر آپ کے پاس 500 بیلوں کی جوڑی تھی، اب 1000 بیلوں کی جوڑی دیں گے۔ اگر آپ کے پاس 13 بیٹے تھے، ہم آپ کی ہر چیز کو ڈبل ڈبل کرتے جائیں گے۔ وہی ہوا کہ آپ کو صحت ملی، آپ کا مال ڈبل ڈبل ہوتا گیا، آپ کی بیوی بھی آ گئی۔ نبیوں کے دل بڑے نازک ہوتے ہیں۔ ایوب علیہ السلام نے اللہ سے عرض کی یا اللہ میں نے کہا تھا اگر مجھے صحت ملی تو میں 100 کوڑے سے ماروں گا، اب یہ ضعیف بڑھاپے میں ہے، اب بتا میں 100 کوڑے اس کا مارنا چاہتا ہوں۔ اور میرے رب نے فرمایا ایوب علیہ السلام اور میرے نبی آپ 100 تلے والی بوکھر لے لے، بوکھر لے کر اپنی بیوی کے جسم سے ٹچ کر دے، یہ 100 کوڑے پورے ہو جائیں گے۔ بس دیکھ لے کہ اللہ پاک نے کتنی رعایت کر دی کہ 100 تلے والا جھاڑو، جسے آپ جھاڑو کہتے ہیں، جھاڑو لگاتے ہیں، یہ لے لے اور اپنی بیوی کے جسم سے ٹچ کر دے، 100 کوڑے پورے ہو جائیں گے۔ آپ نے وہ ٹچ کیا۔ یہ تھا ہمارا بیان کہ زخموں میں کیڑوں نے اس طرح کھلجلی مچائی کہ آپ نے اپنا جسم ہی سارا ختم کر دیا، سارے پٹھے اور ہڈیاں رہ گئی تھی اور ان میں کیڑے پڑ گئے تھے، کیڑوں نے پناہ لے لی تھی، کہ یہ بہت بڑی آزمائش تھی۔ لیکن آج جب شیطان نے کہا کہ میرے نام پہ ذبح کر بکری کا بچہ، تب شفا ہوگی۔ لیکن پھر ایوب علیہ السلام یا اللہ اب شفا مجھے دے، یا میرے مالک شفا دے، شیطان نے مجھے تکلیف دی ہے، شیطان کی اس بات سے مجھے تکلیف ہوئی ہے۔ تو رب نے فرمایا کہ میرے نبی لے، چشمہ جاری ہے، نہ تو شفا یاب ہو۔ آپ نے غسل کیا، ایک چشمے میں دوسرے چشمے میں صحت یاب ہو گئی۔ وہ جو آپ کی فصل ہیں اب اللہ کے حکم سے دوبارہ ہر چیز زندہ ہو گئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔